شہداد کوٹ کی سلمہ بروہی نے سیون کے جوڈیشل میجسٹریٹ امتیاز حسین بھٹو پہ الزام عائد کیا ہے جنسی زیادتی کا الزام، جبکہ امتیاز حسین بھٹو جوڈیشل میجسٹریٹ کو سندھ ہائی کورٹ نے سسپینڈ کر دیا ہے۔ ایسے شو سیون کے اوپر الزام کیوں آ رہا ہے، جبکہ لوگ جو ہیں وہ سلمہ بروہی کے الزامات کو درست تسلیم کیوں نہیں کر رہے؟ سلمہ بروہی کو جوڈیشل میجسٹریٹ نے لاڑکانہ کے دارالامان بھیج دیا ہے۔ کرتارپور میں موجود ہیں، پانچ سال سے وہ وہیں پہ ہوں، مجھے حیرانگی ہے اگر وہ پانچ سال سے وہاں تھا۔ سپریم کورٹ میں چلے گئے کا وزیر اعظم ملک میں انصاف قائم کرتا۔ سلمہ بروہی کا تعلق سندھ کے شہر شہداد کوٹ سے ہے، جہاں 15 دن پہلے ہی ان کی غلام عباس بروہی سے شادی ہوئی تھی۔ شادی کے فوراً بعد نثار بروہی کے ساتھ سلمہ بروہی جو ہے وہ نکل کے سیون جا کے پہنچی، گیسٹ ہاؤس میں وہ وہاں پہ تھی، اور ان کے جو ورثا تھے وہ شہداد کوٹ سے نکلے، تلاش کرتے رہے، آخر میں ان کو پتہ چلا کہ سلمہ بروہی جو ہے وہ سیون کے گیسٹ ہاؤس میں ہے، جہاں پولیس نے کارروائی کی اور سلمہ بروہی کو گیسٹ ہاؤس سے گرفتار کیا گیا اور جوڈیشل میجسٹریٹ کی عدالت میں پیش کیا، جہاں پہ جوڈیشل میجسٹریٹ نے انکوائری کی اور صورتحال کا جائزہ لیا، اور بعد میں سلمہ بروہی کے بیان کے مطابق کہ جوڈیشل میجسٹریٹ نے کہا کہ آپ اپنے والدین کے ساتھ جانا چاہ رہی ہیں یا آپ جن کے ساتھ آئی ہیں ان کے ساتھ جانا چاہ رہی ہیں، اور بعد میں یہ صورتحال پیدا ہوئی بکول سلمہ بروہی کے کہ جوڈیشل میجسٹریٹ نے کہا کہ تمام تر جو لوگ ہیں ان کے وکلا ہیں، سیکیورٹی والے ہیں، وہ سب کے سب جو ہیں وہ عدالت سے نکل جائیں، اور اکیلے میں جو ہے وہ سلمہ بروہی کا بیان لینا چاہتے ہیں جوڈیشل میجسٹریٹ امتیاز حسین بھٹو صاحب جو ہیں۔ بعد میں یہ صورتحال پیدا ہوئی کہ سلمہ بروہی نے باہر آ کے یہ الزام لگایا کہ ان کا جنسی زیادتی کا شکار ہوئی ہیں سلمہ بروہی، اور اس حوالے سے جو ایس ایچ او ہیں وہاں کے سیون شہر کے سیون پولیس اسٹیشن کے، ان کو جا کے سلمہ بروہی نے بتایا کہ جوڈیشل میجسٹریٹ کی عدالت کے اندر ان کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا۔ پہلے سنیے کہ سلمہ بروہی جو ہے اس حوالے سے خود کیا کہتے ہوئے میڈیا کو نظر آئی ہیں۔ کورٹ جی سائڈ وکیل سے ملیا، اتنے ملا سا بابو مجھے کمرے میں ہو، پپی بھی مجھے کمرے میں ہو، بیا باہر بھی بھر گڈ ہوا۔ جج مجھے ان تم سب باہر نکلی ون، ہاں ان چھوکری سے اکیلے میں ملتا، سب باہر نکلی ویا۔ مو تو پنجے پی ماں کھڑندے یا چھوکرو، میں چھوکرو کھڑندم، چی چھوکر لائے چھا بھی چوائیں تو کرے سکندی یا؟ میں ہاں ماں کرے سکندم۔ چی وائدو کیو؟ میں چھو وائدو ہے۔ چی کلمو بھرو؟ میں کلمو بھی بھرم۔ ماں کے چی میں تو سن غلط سلوت کندم، میں چم تو کہنا سا چھا فائدہ ملند، فائدہ تو کچھ بھی نہ ہے۔ میں چی میں تاں تے باؤں تو بدا، میں تاں کے قرآن تو ڈیاں، ماں کے چی تو یہ تو کرے تو وہ تو کہ چھوکر سے میں گڈ نہ کرے سکندم، تو پوری پنی ماں سے گڈ ون پوما مجبور تھی ان کے ہاؤ کہوں ہاؤ کہ مجھے غلط گھنو اتلا تو غلط مسا کہو ہیں، یہ بھی چاہو تو پولیس کے ان چوکر جو بجی آئے ہوئے کھین کی یہ گال نہ بدھائی جو وری ماں چی مجھے ہاں ماں نہ بدھائیں دم چے بدھائے تو ماں چوکر کا تو غلط کرے سکاں تو مجھے ٹھیک آسا۔ اب سلمہ بروہی نے جوڈیشل میجسٹریٹ امتیاز حسین بھٹو صاحب پہ الزام تو عائد کر دیا، جس کے بعد امتیاز حسین بھٹو صاحب کو سسپینڈ کر دیا گیا ہے سندھ ہائی کورٹ کی طرف سے، اور کہا گیا ہے کہ آپ آ کے کراچی میں رپورٹ کریں۔ اسی صورتحال کے بعد جو چیزیں ڈسکس ہو رہی ہیں، پولیس اسٹیشن سیون کے ایس ایچ او کا نام بھی اس میں زیر بحث ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ کچھ دن پہلے ہی صورتحال ایسی پیدا ہوئی تھی کہ جوڈیشل میجسٹریٹ کو ایک شکایت ملی امتیاز حسین بھٹو صاحب کو کہ پولیس اسٹیشن پہ کچھ لوگ جو ہیں وہ گرفتار کر کے لائے گئے ہیں، لیکن ان پہ کوئی الزام نہیں ہے، کوئی ایف آئی آر نہیں ہے، جس کی صورتحال وہاں پہ ایسی پیدا ہوئی کہ جوڈیشل میجسٹریٹ امتیاز حسین بھٹو صاحب وہ سیون کے تھانے پہ پہنچے، وہاں پہ جا کے چھاپا لگایا، جس کے بعد جوڈیشل میجسٹریٹ امتیاز حسین بھٹو صاحب اور ایس ایچ او مظہر علی ناج صاحب کے درمیان ایک صورتحال ایسی پیدا ہوئی جسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ انا کی سی صورتحال بن چکی ہے۔ یہ ایک صورتحال ایسی ہے کہ جو بیان کی جا رہی ہے سیون کے اندر کہ ایسی صورتحال بھی ہوئی تھی یہاں پہ، لیکن بعد میں جو صورتحال ڈیولپ ہوئی کہ امتیاز حسین بھٹو صاحب پہ جب سلمہ بروہی نے یہ الزام لگایا کہ جنسی زیادتی کا شکار کیا گیا ہے جوڈیشل میجسٹریٹ کے چیمبر کے اندر، تو یہ صورتحال کنیکٹ کی گئی کہ ایس ایچ او جو کہ سلمہ بروہی کو لائے تھے جوڈیشل میجسٹریٹ کی عدالت کے اندر،
ان پہ یہ پہلے سے الزام تھا کہ ان کے تھانے پہ ریڈ ہو چکا تھا جوڈیشل میجسٹریٹ کی طرف سے، تو کہیں یہ صورتحال تو نہیں جس کی وجہ سے یہ ایک نیا بیانیہ بھی ڈسکس ہو رہا ہے؟ لیکن صورتحال کچھ اس طرح ہے کہ جیسے ہی جوڈیشل میجسٹریٹ کے اوپر سلمیٰ بروئی نے الزام عائد کیا کہ انہوں نے چیمبر میں تن تنہا بیان لینے کا کہا، اور پوری کی پوری وکلا کی جو ٹیم تھی ان کو کہا کہ آپ باہر چلے جائیں، ان کے والدین کو کہا کہ آپ باہر چلے جائیں، اور ساتھ میں سیکیورٹی والے جو وہاں پہ تھے ان کو بھی کہا کہ آپ باہر چلے جائیں، اور بعد میں سلمیٰ بروئی سے پوچھا گیا کہ آپ اپنے والدین کے ساتھ جانا چاہ رہی ہیں یا جن کے ساتھ آپ آئی ہیں ان کے ساتھ جانا چاہ رہی ہیں؟ تو سلمیٰ بروئی نے جیسے آپ نے سنا کہ الزام لگاتے ہوئے نظر آئیں کہ جوڈیشل میجسٹریٹ امتیاز حسین بھٹو صاحب نے کہا کہ اگر آپ اپنی مرضی سے اپنے والدین کو چھوڑنا چاہیں گی تو پھر آپ کو جو ہے میرے ساتھ یہاں پہ چیمبر میں رہنا پڑے گا۔ تو یہ ایک ایسی صورتحال ہے جس کے بعد ایک فیصلہ اس طرح بھی آیا کہ سلمیٰ بروئی کو والدین یا جن کے ساتھ وہ آئی تھی ان کے ساتھ جانے کے بجائے دارالامان لاڑکانہ میں بھیج دیا گیا۔ تو یہ ایک ایسی صورتحال ہے کہ جس میں جوڈیشل میجسٹریٹ کا جو فیصلہ ہے کہ جوڈیشل میجسٹریٹ نے سلمیٰ بروئی کو دارالامان لاڑکانہ بھیج دیا، والدین کے حوالے نہیں کیا یا جن کے ساتھ وہ آئی تھی ان کے حوالے نہیں کیا، وہ پہلے سے شادی شدہ تھی غلام عباس بروئی کے ساتھ ان کی شادی تھی۔ جوڈیشل میجسٹریٹ کا فیصلہ سامنے یہ آیا کہ سلمیٰ بروئی کو دارالامان لاڑکانہ بھیج دیا جائے، جس کے اوپر جوڈیشل میجسٹریٹ کے اوپر یہ الزام عائد کیا گیا ہے کہ سلمیٰ بروئی کی طرف سے کہ ان کے ساتھ زیادتی جنسی زیادتی کی گئی ہے جوڈیشل میجسٹریٹ کی طرف سے۔ لیکن جو لوگ ہیں سیون کے لوگ ہوں یا باقی ارد گرد کے جو لوگ ہیں، میڈیا میں یہ ساری صورتحال آنے کے بعد لوگ تسلیم کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے کہ ایسی صورتحال، اور وہ بھی جوڈیشل میجسٹریٹ کی عدالت میں، چیمبر میں، سیکیورٹی کی موجودگی میں، والدین کی موجودگی میں، وکلا کی موجودگی میں کوئی جج ایسا کر سکتا ہے، اور اس طرح کا جو الزام ہے، اور ساتھ میں جب شداد کورٹ سے ایک لڑکی نکلتی ہے وہ سیون کے گیسٹ ہاؤس میں پولیس گرفتار کرتی ہے، جوڈیشل میجسٹریٹ کی عدالت میں پہنچاتی ہے، تو یہ ساری صورتحال ایسی ہے کہ اب کریڈیبلٹی کا ایشو سامنے آتا ہے کہ کیا جوڈیشل میجسٹریٹ ایسا کر سکتا ہے، یا سلمیٰ بروئی جو الزام عائد کرتے ہوئے نظر آ رہی ہے ان کے الزامات میں کتنی سچائی ہو سکتی ہے؟ اب صورتحال یہاں سے ڈی این اے ٹیسٹ کے لیے جا چکی ہے کہ جہاں پہ یہ انویسٹیگیشن ہوگی کہ واقعی کوئی جنسی زیادتی کا شکار چیمبر کے اندر ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے، وہاں سی سی ٹی وی کیمرہ بھی ہوگی اور پولیس ظاہر سی بات ہے کہ انویسٹیگیٹ کرتے ہوئے نظر آئے گی۔ ساتھ میں جو سیون کے ڈی ایس پی ہیں وہ بھی شداد کورٹ پہنچے ہیں اور انویسٹیگیشن کے سلسلے میں کہ سلمیٰ بروئی جو تھی وہ شداد کورٹ کی ہے، تو وہاں پہ بھی صورتحال کو انویسٹیگیٹ کیا جائے۔ لیکن بہرحال صورتحال اب یہ ہے کہ ڈی این اے ٹیسٹ کی رپورٹ کا انتظار ہے کہ جس میں یہ ثابت ہو سکے کہ آیا کہ سلمیٰ بروئی جو الزام لگا رہی ہے جوڈیشل میجسٹریٹ کے اوپر وہ الزام درست ہے یا الزام درست نہیں ہے۔ لیکن اگر یہ الزام درست ہے تو یہ بڑی خبر ہو جائے گی کہ جوڈیشل میجسٹریٹ کی عدالت میں جو ایک لڑکی جو ہے وہ اپنا بیان ریکارڈ کرنے کے لیے پہنچتی ہیں تو وہاں ان کے ساتھ جنسی زیادتی کا وہ شکار ہو کے نکلتی ہیں، جہاں پہ ان کو انصاف ملنا چاہیے لیکن وہ جنسی زیادتی کا شکار ہو کے نکلتی ہے۔ لیکن اگر یہ سلمیٰ بروئی کا الزام غلط ثابت ہوتا ہے تو امتیاز حسین بھٹو صاحب جو کہ جوڈیشل میجسٹریٹ ہیں ان کی ایک اپنی ریپوٹیشن بتائی جا رہی ہے، اور ساتھ میں ان کے اوپر جو الزام عائد ہو چکا ہے اور وہ سسپینڈ ہو چکے ہیں، ایسی صورتحال کے اندر ان پہ الزام آنے کے بعد اگر اس طرح خالی الزام کے بنیاد پہ یہ ساری صورتحال جس میں کیریکٹر ایسیسینیشن کی بات ہو، سسپینڈ ہونا ہو، اور ارد گرد میڈیا میں صورتحال ڈسکس ہونے کے بعد جو ان کی صورتحال ہوتی ہے، تو یہ صورتحال کہاں پہ جا کے طے ہوگی کہ اگر کسی کے اوپر الزام آئے تو ان کے اپنے جو اخلاقیات کے دائرے ہیں، ان کی اپنی جو سوشل لائف ہے وہ کتنی متاثر ہو سکتی ہے؟ بہرحال یہ اب صورتحال ہے سندھ کے شہر سیون کے اندر، جہاں پہ جوڈیشل میجسٹریٹ کے اوپر سلمیٰ بروئی نے الزام عائد کر دیا ہے۔ سلمیٰ بروئی کے الزام کے بعد امتیاز حسین بھٹو صاحب جو ہیں وہ سسپینڈ ہو چکے ہیں، اب ڈی این اے ٹیسٹ کا انتظار ہے کہ جب وہ رپورٹ آئے گی تو پتہ چلے گا کہ سلمیٰ بروئی کا الزام درست ہے یا درست نہیں ہے۔ لیکن اگر درست ہے تب بھی یہ بڑی خبر ہے، اگر یہ درست نہیں ہے تب بھی یہ بڑی خبر ہوگی کہ خالی الزام کے اوپر ایک جج
کا جج کے ساتھ ان کے کیریکٹر اسیسینیشن کے حوالے سے کتنا آگے جا کے بات کی گئی اور میڈیا کے اندر خبر آنے کے بعد ان کے گھر، ان کے ارد گرد، ان کے محلے اور پوری سندھ کے اندر جو ان کی صورتحال پیدا ہوئی، وہ کس طرح اس کو فیس کرتے ہوں گے؟